جان اسیر ملت. چونکہ اب میرا روح سخن پی ٹی آئی کی طرف ہے تو میں چاہوں گا کہ خان صاحب کی توجہ میری گفتگو پر مربوط رہے تاکہ میں اپنے ضمیر کی آواز ان تک پہنچانے میں کما حق ہوں عہدہ برا ہو سکوں. تحفظ ناموس رسالت اور تحفظ ختم نبوت کے ہر دو محاذات پر بحیثیت ایک مسلمان کے آپ کو ہر وقت چاکو چوبند رہنا چاہیے. ان محاذات سے پسپائی ایمان کی تباہی کے سوا کچھ بھی نہیں. اپنے ایک سیاسی حریف مولانا کی خاطر کل بارسان منبر و محراب جن میں محدثین، مفسرین، مبلغین جو سنت رسول سے آراستہ ہیں ان کی توہین کی اجازت نہیں دی جا سکتی. علماء کی عزت و تکریم ہم سب پر واجب ہے. کسی بھی سنت رسول کو اس لحاظ سے اس کی توہین قابل قبول نہیں ہو سکتی. سیاسی اجتماعات میں اختلاط مرد و زن کا کلچر قطعاً اسلامی نہیں. جہاں تک اجتناب ممکن ہو اجتناب کیا جائے. صوفی قدوں میں بیٹھے ہوئے جملہ مشائخ ہما قسمی دہشت گردی سے اظہار برات کرتے ہیں، چاہے وہ علمی دہشت گردی ہو، عملی دہشت گردی ہو، فکری دہشت گردی ہو، یا نظریاتی دہشت گردی ہو، یا کہ جذباتی دہشت گردی ہو. مشائخ کی موجودگی میں جملہ مشائخ کی نمائندگی کرتے ہوئے تمام مشائخ کی طرف سے میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہونے والے الیکشن 2018 میں ملک کے وسیع تر مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے اور استحکام پاکستان کی خاطر ملکی سطح پر پاکستان تحریک انصاف جس کا نشان بلہ ہے اس کی بھرپور سیاسی حمایت کرتے ہیں، اور یہ سیاسی حمایت تحفظ ناموس رسالت اور تحفظ عقیدہ ختم نبوت کے ساتھ مشروط ہے. نیز میں انجمن مہریہ نصیریہ کے جملہ عہدیداران اور کارکنان کو تاکید کرتا ہوں کہ وہ ہمارا یہ پیغام عوامی رابطہ مہم کے ذریعے دربار عالیہ غوثیہ مہریہ گولڑا شریف کے جملہ متعلقین، متبصرین اور مباحثین تک بر وقت پہنچائیں. خان صاحب، اگر آپ نے اپنے ان وعدوں کی پاسداری کی تو دین و دنیا کی سرخرو آپ کا مقدر ٹھہرے گی انشاءاللہ. اور اگر خدا نہ خواستہ کرسی پر بیٹھنے کے بعد آپ نے ان وعدوں کو فراموش کر دیا تو پھر یہ یاد رہے کہ فانی ہے یہ ارباب طلب کی کرسی، فانی ہے یہ ارباب طلب کی کرسی، دائم قائم ہے صرف رب کی کرسی، دائم قائم ہے صرف رب کی کرسی. عمران ہو نواز ہو کہ زرداری ہو، عمران ہو نواز ہو کہ زرداری ہو، دیمک کی لپیٹ میں ہے سب کی کرسی. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.